बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब लोग? मैं बिल्कुल ठीक ठाक। अल्लाह के फजल व करम से आप सब भी ठीक ठाक होंगे। अल्लाह ताला आप सबको अपने हिफ्ज़ व अमान में रख ले। आमीन सुम्मा आमीन। जब मैं वॉइस ओवर कर रही थी तो बार बार मेरा बेटा आ जा रहा है, तो मैं कंफ्यूज हो गई मुझे क्या बोलना है। तो ये दोपहर का टाइम था, मैं बना रही थी आलू चिकन। क्योंकि बच्चे ज़्यादा वो सब्ज़ी वगैरह नहीं खाते, तो मेरी समझ में तो कुछ होता आता ही नहीं है। ये तो मेरे ख्याल में हर घर की कहानी होगी, ख़ास करे के लेडीज़ में, कि भाई क्या बनाए, दोपहर को क्या बनाए, रात को क्या बनाए, समझ में नहीं आता। बच्चे क्या खाएंगे, हस्बैंड क्या खाएंगे, बहुत मतलब मुश्किल है ये तय करना कि बनाना क्या है। तो चिकन पड़ी होती है कभी कभी, तो मैं बना लेती हूँ आलू चिकन शोरवे वाला, क्योंकि मुझे शोरवे वाला ज़्यादा पसंद है। मेरे हस्बैंड को भी, मेरे बच्चे भी खा लेते हैं, क्योंकि वाइट चावल बना लेती हूँ तो बच्चे खा लेते हैं। सॉरी, ये लंच नहीं है, डिनर है, रात का खाना था। तो ये मैंने आलू चिकन शोरवे वाला और वाइट चावल बना लिए थे। समझ भी नहीं आता बंदा क्या खाए क्या पकाए। मतलब घर में सब सारे काम कर लो, कपड़े धो लो, इस्त्री कर लो, झाड़ू पोंछा हर चीज़ कर लो, कुछ मतलब, लेकिन जब खाना बनाने की बारी आती तो ये सर पकड़ के बैठ जाते हैं हम लोग, खासकर लेडीज़, औरतें। भाई क्या बनाना है, क्या बनाना है, क्या खाएंगे, बच्चे क्या खाएंगे, हस्बैंड क्या खाएंगे। मेरे हस्बैंड चिकन इतना ज़्यादा नहीं खाते, उसको एलर्जी हो जाती है, लेकिन कभी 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 खा लेते हैं। लेकिन बच्चे तो खा लेते, शोरवे खा लेता है। अगर शोरवे वाला बना दिया, आलू डाल दिए तो खा लेते हैं चावल के साथ या रोटी के साथ। तो यही मसला होता है ख़ास कर खाना बनाने में, भाई क्या बना लें, बहुत टेंशन होती है हद से ज़्यादा। तो मैंने साफ़ करके फ्रिज में रख दी थी। तो मैंने कहा चलो जल्दी जल्दी, ये भी मगरिब के बाद का टाइम है। सोच सोच के फिर मैं उठी, मैंने कहा कुछ तो बनाना पड़ेगा। तो मैंने चिकन निकाल के बनाना शुरू कर दिया। ये शाम का टाइम है, मैं ऊपर आई थी, ये कमरे की सफाई की थी, मेहमान आ के चला भी गया। फिर मैंने गुज्जू को, इसमें अपनी बिल्ली है ना, उसको मैंने बंद कर दिया था। तो ये पुदीना में तोड़ने आई थी। रायते के लिए ये मतलब 4-5 दिन पहले की वीडियो है, मुझे याद नहीं है मैं क्या बना रही थी। तो मैंने बनाया था पुलाव, सॉरी, मैं बना रही थी पुलाव। तो ये मैं पुदीना तोड़ने आई थी, मैंने कहा पुलाव में भी डालूंगी और रायता भी बनाऊंगी। जब ये पुदीना में तोड़ थी तब मुझे याद है मैं पुलाव बन रही थी, क्योंकि मेरा इरादा था मैं अब रोज़ वीडियो डालूंगी, रोज़ अपलोड करूंगी, लेकिन मेरी तबीयत बीच में बिगड़ गई। मेरे ख्याल में मैंने 2 या 3 वीडियो रोज़ाना डाले थे, मैंने कहा मैं रोज़ डालूंगी, लेकिन शायद अल्लाह की मर्ज़ी, तो बीच में मेरी तबीयत इतनी बिगड़ गई तो मैं 3-4 दिन वीडियो नहीं, मतलब 5-6 दिन हुए मैंने वीडियो नहीं डाली। वीडियो बना के रखी थी लेकिन मैंने डाली नहीं थी, तो इसलिए मुझे याद नहीं आ रहा कि मैंने क्या बनाया था। पुलाव बनाया था, अभी पुदीना तोड़ी थी तब मुझे याद आया मैंने पुलाव बनाया था। तो ये रायता बना रही थी पुदीने का, और थोड़े से पुदीना मैंने पुलाव में डाला था। ये मैंने उगाए हुए थे ऊपर गमले में। मैंने कहा अभी जाऊंगी तो मैं हरी मिर्च और जो धनिया है उसके बीज लेके फिर वो भी उगाऊंगी, या मैं दराज से मंगा लूँगी, ऑनलाइन मंगा लूँगी। क्योंकि ये जो मैंने घर पे उगाया था ना पुदीना, तो इसकी खुशबू इतनी प्यारी थी, ऐसी खुशबू आ रही थी। मैंने कहा बंदा घर में, क्योंकि जब भी मैं मंगाती हूँ ना बाहर से, पूरी गट्टी गट्टी, मतलब मुझे काम की नहीं होती, तो फिर वो ख़राब हो जाती थी।
تو پھر میں نے کہا چلو گھر میں ہی اگا لیتی ہوں، کبھی بھی کبھی ضرورت پڑے گی 3-4 پتے توڑ کے بندہ کو کسی سالن میں یا رائتا وغیرہ بنا لیتا ہے. ویسے منگاتی تھی تو رکھ بھی لیتی تھی ٹیشو پیپر میں، یا کچھ بھی خراب ہو جاتی تھی. اور ڈرائی میں مجھے مزہ نہیں آتا تھا. 1-2 دفعہ میں نے ڈرائی کر کے میں نے پیس کے رکھے تھے، لیکن مجھے مزہ نہیں، جیسے دردرا رائتے بناؤ دردرا سا منہ میں آتا تو ذائقہ نہیں ہوتا. تو اس لیے میں نے کہا چلو گھر میں ہی اگا لیتے فریش. تو یہ میں نے دہی جما کے رکھی تھی. یہ میری جو ہانڈی ہے نا کافی پہلے کی ہے، مطلب 6-7 سال ہو گئے یہ پڑی تھی. اس کے 3 ہانڈیاں تھیں، 3 تھے. یہ بڑا والا تھا، اس سے بیچ والا اور چھوٹا تھا، لیکن 2 ٹوٹ گئے. اس کا ڈھکن بھی تھا لیکن اس کا ڈھکن مل ہی نہیں رہا تھا، پتہ نہیں ٹوٹ گیا ہے کیا. تو یہ پڑی تھی نیچے، میں اوپر لے کے آئی. میں نے کہا چلو کام میں تو آ جائے گی، دہی وغیرہ جماؤں گی، کیونکہ اس کا منہ کھلا کھلا ہے نا. تو دہی اور سالن بھی بنا لیتی ہوں اس میں کوکنگ بھی کر سکتے ہیں، اور چیزیں بھی مطلب سالن وغیرہ ہانڈی وغیرہ سرو بھی کر سکتے ہیں. تو یہ میں کچھ دن پہلے گئی تھی بچوں کے لیے بکس لینے، تو اس کے برابر میں ایک کروکری کی دکان ہے. تو یہ میں جب گئی تو میرے بچے، ہاں امی آپ تو تجھے تو جانا ہے. جب بھی میں جاتی ہوں سال میں تو میں اسی کروکری کی شاپ میں جاتی ہوں. تو یہ باؤل تھے تو میں نے لے لیے، میری بیٹیوں نے دونوں پسند کیے، امی یہ لے لو میگی وغیرہ کے لیے. تو یہ میں نے لے لیا، کیونکہ اب میرا ارادہ تیمو سے منگانے کا تھا، جو سیرامک کے نہیں ملتے مطلب ناشتے کے باؤل وغیرہ. تو ابھی اتنا مطلب تیمو مہنگا ہو گیا ہے. میری بڑی بیٹی نے کہا امی نہ منگاؤ، بہت مطلب ٹیکس وغیرہ لگا ہوا ہے، تیمو نے بہت مہنگا کر لیا ہے. تو ہم نے سب نے اپنے موبائل سے تیمو کو ڈیلیٹ کر دیا ہے. لیکن چیزیں اچھی تھی کافی، کچن کی چیزیں، مطلب گھر کی چیزیں، ڈیکوریشن کی چیزیں تیمو سے اچھی مل رہی تھی. تو اتنی مہنگی تھی حد سے زیادہ، تو میں نے کہا چھوڑو بھائی. تو ہم نے ڈیلیٹ کر دیا. پھر سے ہم لوگ دراز سے منگاتے ہیں، کوئی بھی چیز منگانی ہو تو دراز سے منگا لیتے ہیں. لیکن دراز کا ہی مسئلہ ہے، اگر 2 چیزیں منگا لو 200 والی یا 300 والی، تو اس کے ڈلیوری الگ الگ ہوتی ہے، تو چارجز الگ الگ بھرنے پڑتے ہیں. تو یہ میں نے ابھی چاول ڈالے تو بچے چلا رہے تھے، میرے ہسبینڈ وہ سویرے کھانا کھاتے ہیں تو بھوک لگی. میں نے کہا 10 منٹ صبر کرو، اب میں نے چاول ڈالے دم پہ ہو جائے پھر سب لوگ ساتھ میں بیٹھ کے کھا لینا. مجھے وائٹ اور شوربے والا سالن زیادہ اچھا لگتا ہے، وائٹ چاول. لیکن بچے کبھی کبھی ضد کر لیتے ہیں امی پلاؤ بنا دو. مجھے پلاؤ اتنا، ہاں یخنی پلاؤ اچھا لگتا ہے. میں بریانی بھی اتنے شوق سے نہیں کھاتی. ابھی کافی ٹائم سے میں نے بریانی گھر پہ نہیں بنائی ہے، کافی ٹائم ہو گیا ہے. کیونکہ میں بریانی اگر بنا بھی لو تو پھر میں کھاتی نہیں ہے، پھر میں اپنے لیے روٹی یا کچھ اور کھا لیتی ہوں، لیکن میں بریانی نہیں کھاتی، پتہ نہیں کیوں. ہاں کبھی کبھی ہو گیا، دل کر لیا مہینے میں 1 دفعہ تو کھا لیتی ہوں، ورنہ مجھے یخنی پلاؤ زیادہ اچھا لگتا ہے. وہ بھی بیف میں، مٹن میں. چکن میں نہیں، بیف یا مٹن دونوں میں سے کوئی ہو تو میں کھا لیتی ہوں. تو سب سے آسان ہوتا ہے یہ پلاؤ، چکن پلاؤ، آلو کا پلاؤ یا چنوں کا پلاؤ، وائٹ چنے نہیں ہوتے اس کے. تو یہ میں نے صبح ناشتے کے لیے منگا لی تھی، بریڈ اور انڈے منگائے تھے، تو میں نے اس میں ڈال کے فریج میں رکھ دیے تھے، کیونکہ صبح اسکول بھی تھا بچوں کا. تو میں رات کو ہی ناشتہ منگا لیتی ہوں، انڈے ہو گئے یا بریڈ ہو گیا، جو بسکٹ وغیرہ ہو گئے، تو میں رات کو ہی منگا لیتی ہوں، شام کے ٹائم ہی منگا لیتی ہوں. کیونکہ آج کل انڈے میرے گھر میں روزانہ آتے ہیں، کیونکہ میں کیک وغیرہ بنا لیتی ہوں ہر ایک دوسرے دن. تو یہ انڈے زیادہ منگا کے رکھ لیتی ہوں. ہر روز آ جاتے ہیں 1 درجن انڈے یا کبھی 2 درجن. تو یہ میں نے کھیر بھی بنائی تھی، کافی ٹائم کے بعد میں نے بنائی ہے.
کھیر نہیں تھی، سوری کسٹر تھا، کھیر نہیں تھا کسٹر تھا۔ تو یہ میں کھا رہی تھی، بچوں نے کہا ہم بعد میں کھائیں گے، کھانا کھانے کے بعد کھا لیں گے۔ تو میں نے فریج میں رکھ کے کچن صاف کر کے میں جا کے نماز پڑھ کے پھر سو گئی، پھر عشاء کی نماز پڑھ کے سو گئی۔ تو اب یہ جو کچن کے چیزیں پڑی ہیں نا، اب اس سے بور ہو گئی ہوں، میں نے کہا ان کو چینج کروں یا سیٹنگ چینج کر لوں۔ تو یہ ہے صبح کا ٹائم، رات کا ٹائم ہے۔ تو میں نے عشاء کی نماز پڑھ کے پھر یہ میں نے سورہ واقعہ اور سورہ ملک پڑھ لیا تھا۔ میں پڑھتی ہوں سورہ ملک اور سورہ واقعہ رات کو، مغرب کے بعد بھی پڑھتی ہوں، لیکن ٹائم نہیں ملتا مغرب کے بعد، ڈائریکٹ کھانا بنانا پڑتا ہے، پھر میں رات کو عشاء کی نماز کے بعد پڑھ لیتی ہوں۔